أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام اور محترم ناظرین، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورہ آل عمران کی ابتدائی چار آیات کی تلاوت کی گئی ہے. اس کو بند کریں. سورہ آل عمران، اس میں 200 آیات ہیں اور 20 رکوع پہ مشتمل ہے. بالکل جو ہے سسٹمیٹک جو ہے سورہ ہے، اور سمجھے کہ یہ بھی 2 امتوں کے ذکر پر جو ہے مشتمل ہے. تو 10 رکوع میں جو ہے سمجھے کہ اہل کتاب کے جو دوسری برانچ ہے نصارہ، ان سے خطاب ہے، اور لاسٹ کے جو 10 رکوع ہیں اس میں امت مسلمہ سے خطاب ہے، اور خاص طور سے جنگ احد کا تذکرہ ہے. تو اس لحاظ سے ہم لوگ پڑھیں گے. تو سمجھے کہ بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ شروعات میں کہ نجران کے جو ہے 60 عیسائی لوگ آئے تھے، پادری وغیرہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈیبیٹ کرنے کے لیے. تو یہ سمجھے کہ 9 ہجری کا واقعہ ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے سورۃ آل عمران کے ذریعے سے پہلے ہی ایجوکیٹ کر دیے کہ ان کے عقائد وغیرہ میں کیا کیا خرابیاں ہیں، تو ان کے سامنے رکھیں گے تو وہ خود ہی بھاگ جائیں گے. تو چلیے شروع کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کا نام لے کر کے. الف لام میم، یہ حروف مقطعات ہیں. اللہ لا الہ الا ہو، اللہ ہے، اس کے علاوہ کوئی الہ نہیں. الحی القیوم، وہ زندہ ہے، سب کو سنبھالنے والا ہے. یہی آیت الکرسی میں بھی تھے، یہی ہے. نزل علیک الکتاب، اسی نے نازل کیا ہے آپ پر کتاب کو، بالحق، مقصد کے ساتھ. مصدقا لما بین یدیہ، یہ کتاب تصدیق کرنے والی ہے اس کی جو اس کے سامنے موجود ہے، یعنی تورات انجیل زبور میں سے اس کو بھی تصدیق کرتی ہے. یہ نہیں کہ ڈینائی کرتی ہے کہ میں ہی صرف اللہ کی کتاب ہوں، بقیہ یہ سب نہیں ہے، فیبریکیٹڈ ہے. نہیں، قرآن مجید کا کہنا یہ ہے کہ تورات زبور بھی اللہ کی کتاب تھی، لیکن لوگوں نے اس میں سے کچھ کمی بیشی کر دیا. تو اس کا سورس جو ہے وہ اللہ ہی ہے، لیکن اب جو ہے وہ قابل عمل نہیں ہے کیونکہ لوگوں نے اس میں کمی بیشی کر دیا ہے. وَأَنزَلَ التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ، اور اللہ ہی نے نازل کی تورات کو بھی انجیل کو بھی، من قبل، اس سے پہلے، هُدًى لِّلنَّاسِ، وہ بھی لوگوں کے لیے ہدایت تھی. اب اللہ تعالیٰ نے نازل کر دیا. وَأَنزَلَ الْفُرْقَانَ، اور اللہ تعالیٰ نے نازل کیا فرقان کو، یعنی یہ قرآن مجید جو ہے یہ تورات انجیل کے لیے بھی فرقان ہے کہ اب تورات انجیل میں کتنی باتیں صحیح ہیں کتنی باتیں غلط ہیں یہ بھی قرآن بتا دے گا آپ کو. تو یہ ٹچ اسٹون ہے، جو آیتیں چپک جائیں اس کی تو سمجھ جائے کہ وہ صحیح ہے، اور جو باتیں جو ہیں نہ ہیں تو سمجھ جائے کہ وہ اس میں فیبریکیٹڈ ہے. ان الذین کفروا بآیات اللہ، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے اللہ کی آیتوں کے ساتھ، لہم عذاب شدید، ان کے لیے دردناک عذاب ہے، شدید عذاب ہے. واللہ عزیز ذو انتقام، اللہ تعالیٰ زبردست ہے اور بدلہ لینے والا ہے. ان اللہ لا یخفی علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، اب بے شک اللہ تعالیٰ اس پر کوئی چیز مخفی نہیں ہے، نہ آسمان میں نہ زمین میں، ہر چیز اس کے نالج میں، کون کیا کر رہا سب نوٹ ہو رہا. هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، وہی ہے جو تمہاری صورت گری کرتا رہتا ہے ماں کے رحموں میں، کیف یشاء، جیسا وہ چاہتا ہے. یعنی آدمی جو صورت لے کر کے آیا ہے تو وہ صورت اپنے سے نہیں بنایا ہے، ورنہ ہر آدمی چاہتا کہ میں اسمارٹ بنوں، لیکن اللہ تعالیٰ چاہتا کہ جیسا میں چاہتا ہوں ویسے صورت گری کر دیتا ہوں. تو ماں کے رحموں کے اندر، 3 پردوں کے اندر بھی اللہ تعالیٰ جو ہے صورت گری بچے کرتا ہے،
تو وہ تم کوئی اندھیرے میں کوئی جو ہے برائی کرو تو کیا اس کو نہیں معلوم ہوگا؟ هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء لا الہ الا ہو، نہیں ہے کوئی الہ سوائے اس کے، العزیز الحکیم، وہ زبردست ہے، کمال حکمت والا ہے۔ هو الذی انزل علیک الکتاب، وہی اللہ ہے جس نے نازل کی آپ پر کتاب، منہ آیات محکمات، ان میں سے کچھ آیتیں ہیں جو محکم آیتیں ہیں، یعنی جس میں جو ہے تعلیمات بالکل کلسٹر کلیئر ہیں۔ ہن ام الکتاب، یہی کتاب کی اصل بنیاد ہے۔ واخر متشابہات، لیکن کچھ دوسری طرح کی آیتیں ہیں جو متشابہ ہیں، یعنی غیر واضح ہیں، غیر واضح وہ بھی انسان کے لیے ہیں، جیسے اب جنت کی بات ہے، جہنم کی بات ہے، سات آسمان کی بات ہے، تو اب یہ تمہارے عقل سے اوپر کی بات ہے، تو اب اس کی حقیقت تو تم نہیں سمجھ پاؤ گے، لیکن کچھ ایسی آیتیں ہیں، یہ کرو یہ نہیں کرو، سود حرام ہے، تجارت جائز ہے، تو اس میں کوئی پرابلم تو نہیں ہے۔ تو فاما الذین فی قلوبہم زیغ، رہے وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے، فیتبعون ما تشابہ منہ، تو وہ پیچھے لگتے ہیں ان آیتوں کے جو متشابہ قسم کی آیتیں ہیں، یعنی جن کو عمل نہیں کرنا ہے تو وہ دن رات بحث کس آیت کے بارے میں کریں گے؟ ان آیتوں کے بارے۔ سات آسمان سے مراد کیا ہے بتائیے مولانا؟ آپ رات بھر ہم سے بحث کرتے رہیے، اس میں تہجد پڑھنا ہی نہیں ہے، چائے آتی رہے گی، بحث چلتی رہے گی، میرے حساب سے یہ ہے، میرے حساب سے یہ ہے، اس سے ہوگا کیا؟ چلو بھائی دیکھا جائے گا جو ہے۔ تو ایسے آیتوں میں کیا بحث کرنے مزہ آتی ہے، کوئی عمل نہیں کرنا رہتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا جس کے دلوں میں کجی رہتی ہے نا، تو وہ ان آیتوں کو زیادہ جو ہے ٹاپک بناتے ہیں، تاکہ جو ہے 10 گھنٹہ بحث کے بعد بھی عمل کے لیے کچھ نہیں کرنا ہے، ذہنی ایکسرسائز ہے، اپنا جو ہے ذہنی تھوڑا روب جھاڑ دیے، میں تو یہ کتاب میں یہ دیکھا تھا، سائنٹسٹ تو یہ بولتے ہیں، اچھا بہت زیادہ پڑھا لکھا۔ فیتبعون ما تشابہ منہ وابتغال فتنہ، فتنہ تلاش کرنے کے لیے، وابتغاء تابعین، یا پھر اس کا صحیح مفہوم معلوم کرنے کے لیے۔ دو طرح کے، کچھ لوگوں کو واقعی میں نیچر ہو جاتا ہے کہ ہر چیز کا حقیقت جاننا چاہتے ہیں، لیکن اکثر و بیشتر جو ہے وہ ان طرح کی آیتوں کے پیچھے پڑتے ہیں تاکہ فتنہ تلاشیں اور لوگوں کو جو ہے وہ ایمان کو تھوڑا سا مزلزل کر دیں، یہ کیا بات ہوئی، جہنم میں کہتے ہو کہ آگ کا گڑھا ہے اور اس میں کہتے ہو کہ ایک ہرا بھرا زقوم کا درخت ہوگا، تو آگ کے گڑھے میں جو ہے زقوم کا درخت ہرا کیسے ہوگا بھائی؟ آگ تو سب کو جلا دیتی ہے، تب وہ دنیا ہی کے حساب سے جو وہاں بھی جو ہے جہنم کو فٹ کر رہے ہیں۔ دیکھو بھائی تمہارے قرآن میں یہ لکھا ہوا، تو یہ ایک مسلمان مان لوگ جو کرتے رہتے وہ ایسے ہی پورے بہت۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہ اتنی عمر میں شادی کیا ہوگی بھائی، وہ تمہاری ایمان کا حصہ ہے کیا؟ والراسخون فی العلم، لیکن جن کو علم میں پختگی دی گئی ہے، واقعی میں علم ہے جن کو، وہ کیا کہتے ہیں ان آیتوں کے بارے میں؟ یقولون آمنا بھی، وہ کہتے ہیں کہ ہم سب پر ایمان لائے، محکم آیتوں پہ بھی، متشابہ آیتوں پہ بھی، جو سمجھ میں آ گئی ویل اینڈ گڈ، نہیں سمجھ میں آئے آگے بڑھو۔ کیوں؟ کل من عند ربنا، تمام آیتیں ہمارے رب کی طرف سے، ہمارے رب کی طرف سے آنکھ بند کر کے مان لو۔ وما یذکر الا اولی الالباب، نصیحت حاصل نہیں کرتے مگر عقل مند۔ تو یہ بات جان لیجئے کہ قرآن میں جو ہے کوئی بھی آیت ایسی نہیں ہے جو خلاف عقل ہو، لیکن بہت ساری آیتیں ہیں جو ورائے عقل ہیں، یعنی آپ کے ذہن سے بامس کر جائے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ عقل کے خلاف آیت ہیں، آپ کے لمیٹیشن ہے عقل کی کہ آپ اتنا دور تک نہیں سوچ سکتے ہیں، آپ کے علم کی رسائی نہیں ہوئی ہے سات آسمان تک، تو آپ کہیں گے کہ یہ ہمارے عقل کے خلاف ہے، بھائی آپ کے اپنے نالج کی لمیٹیشن مان لیجئے۔ تو قرآن میں کوئی بھی آیت ہے عقل کے خلاف نہیں، عقل کے اوپر کی بات بھی ہے، عقل کی اپنی لمیٹیشن ہے کہ بھائی آپ کی عقل یہیں تک سوچ سکتی ہے، تو اس سے اوپر کی بات ہے، اسی لیے ہم جو بلائنڈ فیتھ بھی رکھتے ہیں کہ ابھی ہماری عقل یہیں تک پہنچی ہے تو ہم یہاں تک مان لیں، لیکن ہمارے عقل کی لمیٹیشن ہے، اللہ کے ورک کی لمیٹیشن نہیں ہے، لہٰذا جب عقل وہاں تک علم کے سہارے پہنچے گی تو وہ بھی ہو جائے گا۔ اب کچھ باتیں تو کبھی کلیئر نہیں ہوگی، وہ تو آخرت میں ہی جا کے جنت جہنم کلیئر ہوگی کہ وہ کیسی ہے نہیں ہے، اور وہاں آگ میں کیسے جو ہے وہ ہرا بھرا درخت ہے۔
تو اس لحاظ سے آپ سمجھیے کہ ورائے عقل خلاف عقل، قرآن حدیث کی کوئی تعلیمات جو ہے نا وہ خلاف عقل نہیں ہے، ورائے عقل ضرور ہے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اے ہمارے پروردگار تو ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کر، بعد اذ ہدیتنا، بعد اس کے کہ تو نے ہمیں ہدایت دے دی ہے. جب ہدایت مل جاتی ہے تو اب دو ہی طرح رہتا ہے، یا تو آپ عمل کے لیے میدان میں نکلیے یا پھر ذہنی عیش کے لیے یہ ہے انہی طرح کے آیتوں کو لے کر کے ٹاپک بنا کے بیٹھ جائیے. تو یہ جو ہے اگر شیطان نے اگر آپ کو ادھر بھی لگا دیا تو پھر سمجھ جائیے کہ معاملہ گڑبڑ ہو گیا. اور مدارس وغیرہ میں بہت ہوتا ہے، ایک ایک آیتوں میں ایک ایک ہفتہ ہم لوگوں کا کلاس چلتا تھا، ایک ایک ہفتہ، اس کا مادہ کیا ہے، اس کا باب کیا ہے، اس کا روٹ کیا ہے، اس کا یہ عمل کلاس کچھ نہیں ہوتا تھا. بال کی کھال نکال لیں پورا پورا ایک ایک ہفتہ، آدھا آدھا گھنٹے کا پیریڈ. تو رب بنا لا تزغ قلوبنا، اسی لیے آپ دیکھیں وہاں سے پھر نکلتے تو میدان میں کیا مات کھا جاتے ہیں، جامع ملیہ پہنچتے ہی کلین بولڈ ہو جاتے ہیں، جے این یو پہنچ گئے تو پہلے داڑھی چھلانا فرض سمجھتے ہیں، انفیریٹی کمپلیکس کے شکار رہتے ہیں. تو یہ دعا کرنا چاہیے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اے ہمارے پروردگار تو ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کر بعد اس کے کہ تو نے ہمیں ہدایت دے دی. وہب لنا من لدنک رحمہ، اور اپنے خاص پاس سے ہمارے لیے رحمت عطا کر دیں، انک انت الوہاب، بے شک تو عطا کرنے والا ہے. ربنا انک جامع الناس، بے شک اے ہمارے پروردگار بے شک تو جمع کرنے والا ہے لوگوں کو، لیومن، ایک ایسے دن، لا ریب فی، جس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. ان اللہ لا یخلف المیعاد، بے شک اللہ تعالیٰ وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا ہے. ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے، لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا، انہیں کچھ کام نہیں آئیں گے نہ ان کے مال نہ ان کی اولادیں، من اللہ، اللہ کے عذاب کے مقابلے میں، شیا، کچھ بھی. وَأُولَئِكَ هُمْ وَقُودُ النَّارِ، اور یہی لوگ آگ کا ایندھن ہوں گے. کداب آل فرعون، جیسے آل فرعون کا معاملہ ہوا. وَالَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، اور ان سے پہلے بھی جو لوگ تھے، قوم عاد قوم ثمود کا معاملہ ہوا. كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، ان لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا. فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ، اللہ تعالیٰ نے انہیں پکڑ لیا ان کے گناہوں کے سبب. واللہ شدید العقاب، اور اللہ تعالیٰ سزا دینے میں سخت ہے. تو یہ قریش مکہ کیا ہے، جب ابو جہل وغیرہ، یہ فرعون وغیرہ نہیں بچ پایا تو پھر ابو جہل کیا چیز. قل للذین کفروا، آپ کہہ دیجئے ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا ہے، ستغلبون، ان قریب تم بھی مغلوب کیے جاؤ گے. وتحشرون، اور تم لوگ بھی اکٹھے کیے جاؤ گے. الی جہنم، جہنم کے پاس. وہ بیس المحاد، وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. قد کان، یہ جو ہے خاص طور سے یہ یہود کے لیے تھا، جب جنگ بدر سے جیت کر کے آئے تھے تو یہ لوگ جو ہے بہت زیادہ جو حسد کی آگ میں جل رہے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ابو جہل تو پہنچ گیا جہنم کے پاس، اب تم لوگوں کا بھی نمبر آ جائے گا. اور آپ دیکھیں کہ جنگ بدر کے بعد جو بنو قینقاہ کا نمبر آ گیا، جنگ احد کے بعد جو بنو نذیر کا نمبر آ گیا، اور بنو جو ہے جنگ احزاب کے بعد بنو قریظہ کا نمبر آ گیا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ کہہ دیجئے کہ تم لوگ بھی مغلوب کیے جاؤ گے. قد کان لکم آیتن فی فئتین التقتا، یقیناً تم لوگوں کے لیے نشانی ہے ان دو گروہوں میں جو باہم ٹکرائے تھے، یعنی جنگ بدر کی طرف اشارہ ہے. فئتن تقاتل فی سبیل اللہ، ایک گروہ تھا جو اللہ کے راستے میں لڑا تھا. او اخرا کافرتن، اور دوسرا گروہ تھا جو کافر تھا. یرونہم مثلیہم رائے العین، وہ دیکھتے تھے مسلمانوں کو اپنے سے دو گنا، رائے العین، ظاہری آنکھوں سے، تبھی تو ہار ہوئی ان کی، اپنے سے دو گنا، یعنی وہ 1000 تھے تو لگ رہا تھا کہ مسلمان جو 313 ہیں وہ لگ رہے تھے 2000 ہیں، تو پہلے ہی حوصلہ ہار تھی. اللہ تعالیٰ نے کہا ایسے بھی شکست ہوتی. واللہ یؤید بنصری من یشاء، اللہ تعالیٰ قوت دیتا اپنی نصرت کے ساتھ جس کو چاہتا ہے. ان فی ذلک لعبرۃ لأولی الابصار، بے شک اس میں عبرت ہے اہل بصیرت کے لیے، عقل مندوں کے لیے.
اب لوگ مانتے کیوں نہیں ہیں؟ یہود کیوں نہیں مانتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات؟ نصارہ کیوں نہیں مانتے ہیں؟ اصل میں دنیا کا فائدہ جو ہے رکاوٹ بن جاتی ہے. ہر ایک کا اپنے اپنے فرقے میں پہچان رہتی ہے, امیج رہتی ہے, حیثیت رہتی ہے, سورس آف انکم رہتا ہے. اب وہ سب چیز چھوڑ چھاڑ کر کے نئے دین میں آ جائے تو پھر یقینی بات سب چیز کی قربانی لگتی ہے, تو وہ جو ہے بندھن بن جاتا ہے. زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین, مزین کر دی گئی ہے لوگوں کے لیے حب الشہوات, خواہشات کی محبت, کس میں سے؟ من النساء والبنین, عورتوں کی اور بیٹوں کی. یعنی ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے کہ زیادہ زیادہ عورتیں ہوں, زیادہ زیادہ بیٹے ہوں. پھر والقناطیر المقدر, اور جمع کیے ہوئے خزانے کی محبت, کس میں سے؟ من الذهب والفضة, سونے کا خزانہ ہو, چاندی کا خزانہ ہو. اور والخیل المسوم, اور نشان زدہ گھوڑے یعنی برانڈڈ یا سواریاں. اور والانعام, اور چوپائے. والحرث, اور کھیتی. یہ سب جو ہے کہ کسی شہری لوگوں کو گاڑی وغیرہ کا زیادہ شوق, دیہاتی لوگوں کا مویشی اور کھیتی کا زیادہ شوق. یہ سب چیز جو ہے اللہ تعالیٰ نے ہر ایک انسان کے لیے کھبا دی گئی ہے. تو اب یہ سب جو ہے رکاوٹ بن جاتی ہے نئے دین کو قبول کرنے میں, تو اس کے وجہ سے لوگ قبول نہیں کرتے. ورنہ یہ نہیں ہے کہ دین جو ہے وہ کلیئر کٹ نہیں ہے کہ لوگوں کو سمجھ ہی میں نہیں بات آتی ہے کہ بھائی آپ کہنا کیا چاہتے ہیں. بات پوری طرح سمجھ میں آ رہی ہے لیکن دیکھتے ہیں کہ قبول کریں گے تو ان میں سے کچھ نہ کچھ جو ہے نقصان برداشت کرنا پڑے گا. تو لوگ کہتے ہیں نہیں, ہم نہیں برداشت کریں گے, چلو جانے دو. ذالک متاع الحیات الدنیا, لیکن یہ دنیا کا ساز و سامان ہے. واللہ عند حسن المآب, اور اللہ اس کے پاس اچھا ٹھکانہ ہے. یہ خود جو ہے یہ جو نجران کے عیسائی لوگ آ رہے تھے تو اس میں سے جو ہے نا دو بھائی تھے, تو ایک بھائی کا جو ہے گدھا جو ہے نا کہیں پر ٹھوکر کھا گیا, تو وہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بد دعا دے دیا. تو دوسرے بھائی نے جو ہے ٹوک دیا کہ تم اس کو کیوں بد دعا دے رہے ہو, تمہارا گدھا خود ٹھوکر کھایا ہے یا اونٹ وغیرہ, تو اس کا کیا قصور ہے؟ کارے اسی کو جیسے تو یہ سفر کرنا پڑا نا. تو کہا کہ تم کو معلوم نہیں ہے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں؟ کہا کہ جب اگر بھائی اگر وہ اللہ کے رسول ہیں تو پھر ہم لوگ مان کیوں نہیں لے رہے, ڈیبیٹ کرنے کیوں جا رہے تھے؟ کہا نہیں نہیں وہ الگ میٹر ہے, اگر ان کو مان لیے تو پھر جو ہے رومن امپائر سے جو ہم لوگ کو نذرانے آتے ہیں وہ آنے بند ہو جائیں گے, تو ماننا نہیں ہے, اپنے لوگوں سے ڈیبیٹ کرنا ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ جو ہے ادھر سے جو آتا تھا, یہ لوگ نجران میں تھے نا یمن کے پاس, تو ان لوگوں کو نذرانہ آتا تھا کہاں سے؟ رومن امپائر سے, کیونکہ وہاں بھی عیسائی تھے, تو اصل جو کیپیٹل عیسائیوں کا وہاں تھا قسطنطنیہ. تو یہ لوگ اس وجہ سے پاؤں کا بندھن بن گئے. تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, قل او نبئکم بخیر من ذالکم, آپ کہہ دیجئے کیا میں تم لوگوں کو بتاؤں اس سے بھی بہتر چیزیں؟ من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومہ والانعام والحرث, ان تمام چیزوں سے بہتر چیز بتاؤں تم لوگوں کو؟ للذین اتقوا عند ربہم, ان لوگوں کے لیے جو تقوی والے ہیں ان کے رب کے پاس کیا ہے؟ جنات تجری من تحت الانہار, ان کے لیے باغات ہیں جن کے دامن میں نہریں بہ رہے ہوں گی. خالدین فیہا, اور اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. اور ازواج مطہرہ, اور ان کے لیے پاکیزہ جوڑے ہوں گے. ورضوان من اللہ, اور سب سے بڑی بات اللہ کی خوشنودی ہوگی. واللہ بصیر بالعباد, اور اللہ تعالیٰ دیکھ رہا بندے. الذین یقولون ربنا اننا آمنا, اب یہ کیسے بندے ہیں جن کے لیے یہ سارے ضیافت کا سامان ہے؟ وہ لوگ جو کہتے رہتے ہیں کہ ربنا, اے ہمارے پروردگار, اننا آمنا, بے شک ہم ایمان لے آئے, ان تمام چیزوں کی قربانی دینے کے لیے ہم تیار. تو فاغفر لنا ذنوبنا, تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. واقعنا عذاب النار, اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے. اور اس کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار. الصابرین, صبر کرنے والے. والصادقین, سچ بولنے والے. والقانتین, حکم بجا لانے والے. والمنافقین, اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے. والمستغفرین بالاسحار, السحری کے اوقات میں مغفرت طلب کرنے والے, یعنی تہجد گزار. تو ان لوگوں کے لیے وہ ان سے بہتر چیزیں ہیں. شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو, اللہ نے خود گواہی دی ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں. سب سے بڑی گواہی تو کس کی ہوگی؟
کسی چیز کے بارے میں کہہ دے کہ یہ چیز یہ ہے تو اس کے بارے میں آپ گواہی دیں، میں گواہی دوں، پرائم منسٹر گواہی دیں، سب سے بڑی گواہی کس کی ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ہو سکتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے خود گواہی دی کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے۔ تو اب دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا کہ نہیں؟ اب بس اس میں ڈاؤٹ ہے کہ یہ کلام اللہ کا ہے یا نہیں ہے، وہ الگ میٹر ہے۔ ورنہ جب کلام میں اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو، کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے، تو شرک کا سارا دروازہ بند۔ پھر والملائکہ، پھر تمام فرشتوں نے گواہی دی ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے۔ اب واول العلم قائم بالقسط، اور اہل علم بھی جو عدل و قسط پر قائم ہیں، انصاف پر قائم ہیں، ان کا بھی یہی ماننا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، لا الہ الا ہو، نہیں ہے کوئی الہ سوائے اس کے، العزیز الحکیم، وہ غالب ہے، کمال حکمت والا ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک دین اللہ کے نزدیک ایکسیپٹیبل اونلی اینڈ اونلی اسلام ہے۔ اب یہ کس کو سنایا جا رہا ہے؟ وہ جو وفد چل کے آ رہا ہے، ابھی ڈائریکٹ تو ان سے ڈیبیٹ ہوگا آیت نمبر 33-34 سے، لیکن ابھی تمہیدی بات ہو رہی ہے۔ اللہ کے نزدیک ایکسیپٹیبل دین اونلی اینڈ اونلی کیا ہے؟ اسلام ہے۔ یعنی اسلام کے راستے میں آ کر کے آپ کوئی قربانی دیں گے تو آپ کی قربانی قبول ہوگی، آخرت میں اس کا ریوارڈ ملے گا۔ اسلام آپ چھوڑ کر کے کتنی بھی چیریٹی کر لیں، وہ نیکی نہیں مانی جائے گی، وہ چیریٹی مانی جائے گی، اس کا ریوارڈ دنیا میں مل سکتا ہے آپ کو، جو ہے بڑا سے بڑا جو ہے ایک نوبل پیس پرائز مل جائے، لیکن آخرت میں کچھ نہیں ملنے والا۔ تو ان دین عند اللہ الاسلام، بے شک دین جو ہے وہ اللہ کے نزدیک اونلی اسلام ہے۔ ومختلف الذین اوت الکتاب، اور اختلاف نہیں کیا ان لوگوں نے جن کو کتاب دی گئی تھی، الا من بعد ما جاءهم العلم، مگر بعد اس کے کہ ان کے پاس علم آ گیا تھا، پھر اس کے بعد جو ہے یہ اہل کتاب نے اختلاف کیا ہے۔ کیوں اختلاف کیے؟ بغیم بینہم، آپس میں حسد کی وجہ سے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں نہیں مان رہے؟ حسد کی وجہ سے۔ حسد کیا ہے؟ کہ ہمارے خاندان میں کیوں نہیں آیا۔ وَمَنْ يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللَّهِ، تو جو کوئی کفر کرے اللہ کی آیات کے ساتھ، فَإِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ، تو بے شک اللہ تعالیٰ بہت جلد حساب چکا دینے والا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِنْ حَاجُّوكَ، تو اگر یہ لوگ آپ سے حجت بازی کریں، کٹ حجتی کریں، فَقُلْ أَسْلَمْتُ، تو آپ کہہ دیجئے میں نے تو اپنا چہرہ جھکا دیا، فَقُلْ أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّهِ، بے شک میں نے حوالے کر دیا اپنا چہرہ اللہ کے، جو اللہ تعالیٰ کہے گا میں کروں گا۔ وَمَنِ اتَّبَعَنِ، اور انہوں نے بھی اپنا چہرہ جھکا دیا جو میرے فالوور ہیں۔ وَقُلْ لِلَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْأُمِّيِّينَ، اور آپ کہہ پوچھ لیجئے ان لوگوں سے جنہیں کتاب دی گئی تھی، یعنی اہل کتاب کے دونوں برانچ، یہود و نصارہ، ان سے بھی پوچھ لیجئے، والامیین، ان پڑھوں سے بھی پوچھ لیجئے، یعنی مکے والوں سے، بنی اسرائیل سے بھی پوچھ لیجئے، بنی اسماعیل سے بھی پوچھ لیجئے، اسلم تم، کیا تم لوگ بھی اپنا چہرہ حوالے کرتے ہو اللہ تعالیٰ کے؟ فَإِنْ أَسْلَمُوا، اگر وہ لوگ تیار ہو جائیں، فَقَدْ اِهْتَدَوْا، تو وہ لوگ بھی ہدایت پہ آ جائیں گے۔ وَإِنْ تَوَلَّوْا، اگر وہ منہ موڑ لیں، انکار کر دیں، تو فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر صرف پہنچانے کی ذمہ داری ہے، باقی ہم ان سے سمجھ لیں گے۔ واللہ بصیر بالعباد، اللہ تعالیٰ بندوں کو دیکھ رہا ہے۔ تو دیکھیں کلیئر کٹ باتیں ہو رہی ہیں۔ اب یہود کے بارے میں، ان الذین یکفرون بآیات اللہ، بے شک وہ لوگ جو اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں، ویقتلون النبیین بغیر حق، اور انبیاء کرام کو ناحق قتل کرتے رہے ہیں، ویقتلون الذین یامرون بالقسط من الناس، اور وہ لوگ قتل کرتے رہے ان لوگوں کو جو حکم دیتے ہیں انصاف کا لوگوں میں سے، فبشرہم بعذاب علیم، ایسے لوگوں کو دردناک عذاب کی خوشخبری دیجیے۔ اب یہ طریقہ کن کا رہا ہے؟ یہ یہود کا رہا، انبیاء کرام کو قتل کر دینا۔ خود جو ہے عیسائیوں کے رسول پر جو ہاتھ ڈال دیے تھے لوگ، وہ تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے اپنے طرح سے زندہ اٹھایا، ورنہ تو عیسیٰ علیہ السلام کو بھی یہ لوگ ہاتھ ڈال دیے تھے۔ اولئک الذین حبطت اعمالہم، یہ وہ لوگ ہیں جن کے سارے اعمال برباد کر دیے گئے، فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، وما لہم من ناصرین، اور ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب، کیا آپ نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جنہیں کتاب کا ایک حصہ دیا گیا تھا؟
یعنی یہ کتاب جو ہے قرآن مجید یہ اصل کتاب ہے، تورات انجیل جو ہے اسی کا ایک ٹکڑا ہے، اس زمانے کے لحاظ سے وہ ورژن دے دیا گیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جنہیں کتاب کا ایک ٹکڑا دیا گیا تھا اس زمانے کے حساب سے، یدعون الی کتاب اللہ، اب انہیں اوریجنل کتاب کی طرف بلایا جا رہا کہ لیحکم بینہم، تاکہ فیصلہ کر دیا جائے ان کے درمیان کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے۔ ثم یتولی فریق منہم، پھر بھی ان میں سے ایک فریق ہے وہ منہ پھیر لیتا ہے، وہم معرضون، اعراض کرتے ہوئے، نہیں نہیں مجھے نہیں سمجھنا ہے، مجھے نہیں جاننا ہے، کیوں ایسا، اتنا ڈھیٹ کیوں ہو گئے یہ لوگ۔ ذالک بانہم قالوا لن تمسنا النار، ایسا اس وجہ سے کہ ان کا کہنا یہ ہے کہ ہمیں آگ چھوئے گی ہی نہیں، الا ایام معدودات، سوائے گنتی کے چند، ہم لوگ کچھ بھی کریں ہم لوگ جنت میں جائیں گے۔ لہذا نیا دین کیا آیا نہیں آیا ہم لوگ کو ماننے کی ضرورت ہی نہیں، اگر ہم لوگ جرم بھی کیے نا تو مشکل سے دو تین دن اللہ تعالیٰ جو ہے جہنم میں رکھے گا، بائی پاس کر کے پھر نکال لے گا۔ ہم لوگ لاڈلے ہیں، چہتے ہیں، خار ہیں، بدکار ہیں، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں، کچھ بھی ہیں، لیکن حنفی ہیں، شافعی ہیں، مالکی ہیں، اہل حدیث ہیں، عقیدہ درست ہے، تو یہ ہمارے یہاں بھی عقیدہ ہے، تو ان کے یہاں بھی یہ تھا، کچھ بھی ہو جائے کوئی مسئلہ نہیں ہے، عقیدہ درست ہے نا آپ جن ٹھیک ٹھاک، آپ کی نماز درست ہے نا آپ ٹھیک ٹھاک، آپ کے عشق رسول ٹھیک ہے نا آپ ٹھیک ٹھاک، نہ جھوٹ چھوڑنے کی ضرورت ہے، نہ چوری چھوڑنے کی ضرورت ہے، نہ غیبت چھوڑنے کی ضرورت ہے، عقیدہ درست ہونا چاہیے۔ ایک پٹی پڑھا جاتا ہے کہ نہیں پڑھا جاتا ہے، ہیمر کرایا جاتا ہے، یہ ٹھیک ہونا چاہیے، دھندا پانی اپنے حساب سے کرو۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا ذالک بانہم قالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودات، ان کا عقیدہ یہ ہے کہ ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم لوگوں کو آگ نہیں چھوئے گی مگر گنتی کے چند دن۔ وغرہم فی دینہم ما کان یفترون، تو ان لوگوں کو دھوکے میں ڈال دیا ان کے دین کے بارے میں اس چیز نے جو یہ افترا گڑتے رہے، اپنے طرح سے من گھڑت عقیدہ لے آئے۔ فکیف اذا جمعناہم، تو کیا حال ہوگا جب ہم ان لوگوں کو جمع کریں گے، لیوم، ایک ایسے دن میں، لا ریب فی، جس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، اس وقت کیا کریں گے، وفیت کل نفس ما کسبت، اور پھر ہر جان کو پورا پورا دے دیا جائے گا جو کچھ اس نے کمائی ہوگی، وہم لا یظلمون، اور ذرہ برابر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ اب ان لوگوں کو اصل میں چڑ کس بات کی تھی کہ ہمارے خاندان میں کیوں نہیں، بنی اسماعیل میں کیوں آئے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بھائی یہ اللہ تعالیٰ کا ڈیسیزن ہے، اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے، جس کو چاہے تاج پوشی کر دیں، ہو آر یو ٹو آبجیکٹ، آپ کون ہوتے ہیں آبجیکٹ کر لینے والے؟ بھائی میں اگر اسکول قائم کروں تو میں جس کو چاہوں پرنسپل بناؤں، آپ کو ٹیچنگ کرنا کیجیے، سیلری لیجیے، جائیے، آپ کون ہوتے ہیں آبجیکشن لینے والے؟ تو قل، آپ کہہ دیجیے، قل اللہم مالک الملک، آپ کہہ دیجیے اے اللہ بادشاہوں کا بادشاہ، بادشاہوں کا مالک، تو تل ملک من تشاء، تو بادشاہی دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، وتنزع الملک ممن تشاء، اور تو جس سے چاہتا ہے بادشاہی چھین لیتا ہے۔ تو اب یہ نبوت کا بھی تاج ہے نا ایک، تو جس کو چاہا دیا، بنی اسرائیل کو دیتا رہا 200 سال تک، 2000 سال تک، پھر اب چاہا چھین لیا، بنی اسماعیل کو دے دیا۔ وتعز من تشاء وتذل من تشاء، تو جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے، تو جسے چاہتا ہے ذلیل کر دیتا ہے۔ بیدک الخیر، تیرے ہاتھ میں خیر ہی خیر ہے، انک علی کل شیء قدیر، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے۔ تولج اللیل فی النہار، تو داخل کرتا ہے رات کو دن میں، وتولج النہار فی اللیل، اور تو داخل کرتا ہے دن کو رات میں۔ دیکھتے ہیں آپ ٹھنڈی میں کیسے رات بڑی ہو جاتی ہے اور دن چھوٹا ہو جاتا ہے، اور دن جو ہے پھر گرمی میں دن بڑا ہو جاتا ہے اور رات چھوٹی ہو جاتی ہے، تو وہ داخل ہی تو ہو رہا ہے اس میں سے، وہ 12 گھنٹے کا ایسے ایکچوئل ہوتا ہے، لیکن آپ رات دیکھیں گے ٹھنڈی میں 14 گھنٹے کی رات ہو جاتی ہے۔ تو تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت، تو نکالتا ہے زندے کو مردہ سے، وتخرج المیت من الحی، اور تو نکالتا ہے مردے کو زندے سے، جیسے انڈا سے مرغی، تو مردہ انڈا سے جو ہے وہ زندہ مرغی چوزہ نکل جاتا کہ نہیں، اور اسی مرغی سے پھر مردہ انڈا نکلتا کہ نہیں، یہ کلیئر کٹ ایگزامپل ہے۔
وَتَرْزُقُ مَنْ تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ، اور تو جسے چاہتا ہے بغیر حساب و کتاب کے بھی رزق عطا کر دیتا ہے۔ عرب کے بدوؤں کو اللہ تعالیٰ نے تیل کا کنواں دے دیا اور رمضان میں ناچنا شروع کر دیا، ورنہ جو ہے ان کے پاس جو ہے کھانے کے باندھے تھے، پاؤں میں جوتیاں تک نہیں ہوتی تھیں۔ تو جس کو چاہتا رزق دیتا ہے۔ آج آپ یورپ میں دیکھیں دولت کے انبار ہے، جبکہ وہاں تو آدھا سال تو جو ہے برف ہی جما رہتا ہے۔ لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین، تو مومنین جو ہیں وہ کافروں کو دوست نہ بنائیں مومنین کو چھوڑ کر کے۔ یہ بہت بڑا میسج ہے، جو بلیور ہیں وہ نان بلیور کو دوست نہ بنائیں بلیور کو چھوڑ کر کے، بلیور دوستی کریں بلیور ہی سے۔ اور آج دیکھ لیجئے حکمراں لیول پر سب جو ہے امریکہ کا فرنٹ لائن الائی بنایا ہوا ہے، چاہے وہ افغانستان کے خلاف جنگ تھی یا آج فلسطین کے خلاف جنگ تھی۔ جبکہ کلیئر کٹ اللہ تعالیٰ کی آیت ہے کہ مسلمان دوستی کس سے کرے گا؟ صرف مسلمان سے۔ لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین، مومنین دوست نہ بنائیں کافرین کو دوست مومنوں کو چھوڑ کر کے۔ ومن يفعل ذلك، جو ایسا کرے گا، فليس من الله في شيء، تو نہیں ہے اس سے اللہ کا کوئی تعلق، الا ان تتقوا منهم تقى، مگر سوائے اس تم اس سے بچنے کا اگر جو ہے پرابلم آ جائے تو اس وقت تھوڑی سی دوستی بڑھا سکتے ہو۔ یعنی کوئی گن پوائنٹ پہ اگر جو ہے کر دے ہم سے دوستی کرو نہیں تو مار ہی دیں گے، تو یہ ایک الگ میٹر ہے، ورنہ دلی لگاؤ جو ہے وہ مومن کا مومن ہی سے ہو سکتا ہے۔ وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اللہ تعالیٰ خبردار کر رہا تم لوگوں کو اپنی ذات سے، وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ قل ان تخفوا ما فی صدورکم او تبدوہ یعلم اللہ، آپ کہہ دیجئے اگر تم چھپاؤ وہ بات جو تمہارے سینوں میں ہے، یا او تبدوہ یا تم اسے ظاہر کرو، یعلم اللہ، اللہ تعالیٰ اس کو جان لیتا ہے۔ تو مسلمان کمیونٹی کو بیوقوف بنا سکتے ہو لیکن اللہ تعالیٰ کو تو وہاں پہ تم پھنس جاؤ گے۔ ویعلم ما فی السماوات و ما فی الارض، وہ جانتا ہر اس چیز کو جو آسمانوں میں ہے اور ہر اس چیز کو جو زمین میں ہے۔ واللہ علی کل شئن قدیر، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا، یاد کرو اس دن کو جس دن ہر نفس موجود پائے گا اس چیز کو حاضر جو خیر میں سے اس نے کیا ہوگا۔ وما عملت من سوء، اور اسے بھی موجود پائے گا جو اس نے عمل کیا ہے برائی میں سے۔ یعنی وہ قیامت کا دن جو ہے وہ ہر جان اچھا بھی کیا ہے تو اس کو بھی سامنے پائے گا، برا کیا ہے تو اس کو بھی سامنے پائے گا۔ تود لو ان بینہا و بینہ ابدا بعیدا، تو وہ جان آرزو کرے گی یا وہ نفس آرزو کرے گا، لو ان بینہا و بینہ ابدا بعیدا، کہ کاش کہ اس کے درمیان اور اس کے برائی کے درمیان دور کا فاصلہ ہوتا، یہ قریب ہی نہیں آتا۔ ویحذرکم اللہ نفسہ، اللہ تعالیٰ ڈراتا ہے تم لوگوں کو اپنے آپ سے، واللہ رؤوف بالعباد، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر مہربان ہے، اسی لیے وہ رسول بھیجتا ہے، پیغام بھیجتا ہے۔ اب یہ عیسائی لوگوں کا دعویٰ تھا کہ ہم لوگ تو، ہم لوگوں سے تو بات ہی مت کیجئے بھائی، کیونکہ ہم لوگ تو عاشق الہی ہیں، اللہ تعالیٰ سے محبت، اس کے وجہ سے دنیا وغیرہ چھوڑے ہیں، رہبانیت اختیار کیے ہیں، تو ہمارے یہاں تو لو ہی لو ہے، اللہ کی محبت ہی محبت ہے، تو ہم لوگوں سے کیا ڈیبیٹ کریں گے آپ لوگ؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر تم لوگوں کو اللہ کے واقعی میں محبت کا دعویٰ ہے نا، تو پھر سنو، قل ان کنتم تحبون اللہ، آپ کہہ دیجئے اگر تم لوگ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہو، تو فتبعونی، تو میری اتباع کرو، یحببکم اللہ، تو اللہ تعالیٰ بھی تم لوگوں سے محبت کرنا شروع کر دے گا، پھر ون سائیڈڈ نہیں رہے گا۔ ویغفر لکم ذنوبکم، اور تمہارے گناہ معاف کر دے گا۔ یعنی واقعی میں تم لوگ اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا چاہتے ہو، اب محبت آدمی کس لیے کرتا ہے؟ تاکہ بدلے میں اس کا بھی محبت پائے۔ تو اگر واقعی میں محبت کا ایکسچینج چاہتے ہو تو ایک ذریعہ ہے، وہ کیا کہ ہمیں رسول بنا کے اللہ نے بھیجا ہے، تو میں مجھے فالو کرو، تم اللہ تعالیٰ کے محب کیا محبوب بن جاؤ۔ واللہ غفور رحیم، اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے۔ قل اطیعوا اللہ والرسول، کہہ دیجئے اطاعت کرو اللہ کی اور رسول کی، فَإِن تَوَلَّوْا، لیکن پھر بھی یہ لوگ اگر منہ پھیر لیں، نہیں نہیں
تو فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، تو بے شک اللہ تعالیٰ ایسے کافروں سے پسند نہیں کرتا، محبت نہیں کرتا۔ تو یہاں تک ہم لوگ پہنچے آیت نمبر 33 تک۔ یہ سمجھ جائیے کہ تمہیدی باتیں ہوئی، بیک گراؤنڈ تیار کر دیا گیا نجران کے وفد جو 60 لوگوں پہ، پادریوں پہ مشتمل تھے، ان سے۔ اب کل ہم لوگ ڈیبیٹ کریں گے ان سے کہ کیا ڈیبیٹ ہوئی، وہ جاننے کی کوشش کریں گے، اور اس کے بعد جو ہے پھر کچھ باتیں رہیں گی، پھر امت مسلمہ سے خطاب شروع ہو جائے گا۔ جزاک اللہ۔